Assalamu alaikum. We will discuss today the topic cybercrime, which is one of the important topic in criminology, and criminology is one of the optional subject in CSS. 2016 में क्वेश्चन आया था साइबर क्राइम पे कि राइट अ डिटेल नोट ऑन साइबर क्राइम. जेनिथ रीनो जो कि फॉर्मर अटर्नी जनरल थी यूनाइटेड स्टेट की, उन्होंने साइबर क्राइम के हवाले से एक स्टेटमेंट दी थी कि एवरीबडी शुड वांट टू मेक श्योर दैट वी हैव द साइबर टूल्स नेसेसरी टू इन्वेस्टिगेट द साइबर क्राइम्स एंड टू बी प्रिपेयर टू डिफेंड अगेंस्ट दैम एंड टू ब्रिंग पीपल टू जस्टिस हु कमिट इट. सो बेसिकली साइबर क्राइम्स हम उन ऑफेंसेस को कहते हैं कि जिसमें क्रिमिनल्स मॉडर्न टेली कम्युनिकेशन नेटवर्क्स को यूज़ करते हैं. लेट्स से वो इंटरनेट को यूज़ करते हैं, जिसमें वो चैट रूम्स के ज़रिए, ईमेल्स या नोटिस बोर्ड या ग्रुप्स के ज़रिए से या मोबाइल फ़ोन्स में एसएमएस एमएमएस के ज़रिए से कोई ऑफेंस कमिट करते हैं, तो हम उन ऑफेंसेस को साइबर क्राइम्स की कैटेगरी में लेकर आते हैं. जनरलाइज डेफिनेशन है साइबर क्राइम की कि अनलॉफुल एक्ट वेयर कंप्यूटर इज़ आइदर यूज एज अ टूल और एज अ टारगेट. ऐसे बहुत सारे ऑफेंसेस हैं जिसमें कंप्यूटर को एज अ टूल या एज अ टारगेट यूज़ किया जाता है. लेट्स से कि इंटरनेट पे बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जहां इलीगल आर्टिकल्स की सेलिंग होती है, वहां पे भी कंप्यूटर एज अ टूल और एज अ टारगेट यूज़ होता है. ऑनलाइन गैम्बलिंग में यूज़ होता है, साइबर डिफेमेशन में, साइबर स्टॉकिंग में, और इस तरह के बहुत सारे क्राइम्स हैं जिनमें कंप्यूटर को एज अ टूल या एज अ टारगेट यूज़ किया जाता है, और हम उन क्राइम्स को साइबर क्राइम्स कहते हैं. अगर साइबर क्राइम का हम ओवरव्यू लें तो 90s में जब नॉर्थ अमेरिका में इंटरनेट बहुत ज़्यादा आम हो गया था, तो इंटरनेट के साथ उससे रिलेटेड क्राइम्स भी बहुत बढ़ गए थे. उन क्राइम्स पे कंट्रोल करने के लिए G8 ग्रुप ऑफ नेशंस ने एक मीटिंग अरेंज की लियोन फ्रांस में, और इस मीटिंग में उन्होंने इन क्राइम्स को डिस्कस किया जो कि इंटरनेट की प्लेटफॉर्म पर किए जाते थे, और इन क्राइम्स के तमाम काइंड्स को उन्होंने जनरली एक नाम दिया साइबर क्राइम. इसी तरह यूरोपीय यूनियन का जो काउंसिल है, उन्होंने फर्स्ट टाइम एक कन्वेंशन दी थी साइबर क्राइम पे, जिस कन्वेंशन को उन्होंने 2000 में पब्लिक किया था. और उस कन्वेंशन में उन्होंने यही कहा था कि जितनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं उनको चाहिए कि वो एक सही सर्विलेंस टेक्निक्स को अडॉप्ट करें, ताकि वो साइबर क्राइम्स पे या वो क्राइम्स जिनमें मॉडर्न टेली कम्युनिकेशन नेटवर्क्स यूज़ किए जाते हैं उन पे कंट्रोल कर सकें. अब अगर हम टाइप्स की बात करें तो साइबर क्राइम्स की बहुत टाइप्स हैं, उनमें हम कुछ बेसिक टाइप्स को यहाँ पे डिस्कस करेंगे. द फर्स्ट वन इज़ फाइनेंशियल क्राइम्स. फाइनेंशियल क्राइम्स में बेसिकली जो साइबर क्रिमिनल होता है वो फाइनेंशियल गेन के लिए ये क्राइम करता है, और उसमें वो कोई भी इंटरनेट या किसी भी ज़रिए से टेली कम्युनिकेशन मॉडर्न डिवाइसेस यूज़ करके वो ये क्राइम करता है. बेसिकली वो करता क्या है कि इट इंक्लूड्स कंप्यूटर मैनिपुलेशन, लाइक किसी के बैंक अकाउंट को हैक करना, या साइबर चीटिंग करना, या मनी लॉन्ड्रिंग करना, या क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन कहीं से ले लेना. ये सब साइबर क्राइम्स में आते हैं. साइबर क्राइम्स की एक एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ कि मिड 2018 अक्टूबर में पाकिस्तान के 22 बैंक के ऑलमोस्ट 20,000 से ज़्यादा कस्टमर्स के जो कार्ड्स थे उनको हैक करके उनकी जो इन्फॉर्मेशन है वो डार्क वेब पर डाल दी गई थी. और फिर मिड अक्टूबर में ऑलमोस्ट कोई 2.6 मिलियन की एबनॉर्मल ट्रांजैक्शन देखी गई थी, क्योंकि वो कस्टमर्स जो थे वो ये ट्रांजैक्शन नहीं करते थे. तो वो जब ये ट्रांजैक्शन होने लगी तो पाकिस्तान कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम है, जिसे हम पाकसर्ट कहते हैं, उन्होंने इसकी एनालिसिस की और उनको पता चला कि ये साइबर फाइनेंशियल क्राइम के ज़रिए से इनको 2.6 मिलियन तक ये ट्रांजैक्शन हो चुकी थी इनसे. इसके बाद फिर उन्होंने इसके अलावा भी बैंक इस्लामी को ब्लॉक किया था, क्योंकि बैंक इस्लामी के ज़रिए से इंटरनेशनल पेमेंट स्कीम जारी की थी पाकिस्तान ने, और उस इंटरनेशनल पेमेंट स्कीम के ज़रिए से फिर ये जो बैंक है वहाँ पर बहुत सारी ट्रांजैक्शंस होने लगी थी, और जो हैकर्स थे वो इन ट्रांजैक्शंस को करते थे, वो ATM कार्ड को यूज़ करके ये ट्रांजैक्शंस करते थे, जिसकी वजह से बैंक इस्लामी ने इंटरनेशनल जो पेमेंट स्कीम थी उसको ब्लॉक कर दिया था. द सेकेंड टाइप और कॉमन टाइप, सेल ऑफ इलीगल आर्टिकल्स. इंटरनेट पे बहुत सारे ऐसे वेबसाइट्स हैं जहाँ पर इलीगल आर्टिकल्स की सेल होती है, लाइक नारकोटिक ड्रग्स हो गए, वेपन्स हो गए, या इस तरह के बहुत सारे ऐसे इलीगल आर्टिकल्स हैं जिनको वेबसाइट पे उनकी इन्फॉर्मेशन डाल दी जाती है और फिर कस्टमर्स उनको बाय करते हैं. इसकी एक एग्जांपल है कि वेबसाइट पर बहुत सारे ऐसे ऑक्शन साइट्स हैं, ख़ासकर इंडिया में, जो कि कोकेन को सेल करते हैं इन द नेम ऑफ हनी. तो ये बेसिकली इलीगल आर्टिकल्स की सेलिंग
سیلنگ جس میں مختلف قسم کے ویب سائٹس یوز کی جاتے ہیں, اٹ از ون آف دا کائنڈ آف سائبر کرائم اینڈ اٹ از پریکٹیکلی امپاسبل ٹو کنٹرول اور پریونٹ اے سائبر کریمنل فرام سیٹنگ اے ویب سائٹ. اور جو ٹرانزیکشن آن لائن پیمنٹ کی ہوتی ہے ان سیلنگ میں, تو اس کے بہت مختلف قسم کے گیٹ ویز ہیں, تو ہر ایک گیٹ وے کو کنٹرول کرنا بھی پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہوتا. پھر آن لائن گیملنگ کی بات آتی ہے. اس میں بھی بہت سارے ویب سائٹس ہیں انٹرنیٹ پہ جو آن لائن گیملنگ آفر کرتے ہیں, اور بیسکلی دیز آن لائن گیملنگس آر ایکچولی دا فرنٹس فار مینی منی لانڈرنگ. انہی آن لائن گیملنگ کے ذریعے سے بہت سارے جو کرمنلز ہوتے ہیں وہ بیسکلی منی لانڈرنگ کر رہے ہوتے ہیں. انٹلیکچوئل پراپرٹی کرائم میں یہ ہوتا ہے کہ کسی کے ٹریڈ مارک کی وائلیشن کرنا, کسی کمپیوٹر سورس کا کوڈ چرا لینا, یا کسی کی کاپی رائٹ انفرنجمنٹ کرنا, یا کوئی سافٹ ویئر جو ہے وہ اللیگلی کہیں سے چرا لینا یا کہیں سے کاپی کر لینا, بیسکلی انٹلیکچوئل پراپرٹی کرائمز میں آتا ہے. اینڈ اٹ از آلسو ون آف دا کائنڈ آف سائبر کرائمز. پھر ای میل اسپوفنگ کی بات آتی ہے. ای میل اسپوفنگ میں بھی بیسکلی یہ ہوتا ہے کہ جو کسٹمرز ہوتے ہیں انہیں ای میل آتی ہے, اور وہ ای میل ہوتی فیک سورس سے ہے یا ہیکر کے سورس ان کو جنریٹ کرتے ہیں, بٹ دا ای میل اپیئرز لائک اٹ اوریجنیٹ فرام اتھینٹک سورس. تو اس کی ایک ایگزامپل ہے کہ سویڈش بینک نوردائے میں ایسے ہوا تھا کہ ان کسٹمرز کو ای میلز آتی تھیں اور انہیں یہ لگتا تھا کہ ای میل بیسکلی بینک ان کو بھیج رہا ہے, لیکن اصل میں وہ ای میل بینک کی طرف سے نہیں آتی تھی, وہ جو ہیکر سورس تھا وہاں سے وہ ای میلز اوریجنیٹ ہوتی تھیں. اور اس ای میل میں ان کو کچھ لنکس دیے جاتے تھے اور ان سے انفارمیشن لی جاتی تھی ان کی بینک اکاؤنٹ کی, اور کچھ لنکس کے ذریعے ان کو ڈاؤن لوڈنگ کے لیے کہا جاتا تھا. تو جب وہ ڈاؤن لوڈ کر دیتے تھے تو ان کی جتنی بھی بینک کی انفارمیشن ہے وہ ساری وہ ہیکر لے لیتا تھا. تو سویڈش بینک نوردائے میں $1.5 ملین تک کی ٹرانزیکشن ہو گئی تھی, اینڈ اٹ از کنسیڈر ایز ون آف دا بگیسٹ انٹرنیٹ فراڈ ان دا ہسٹری, جو کہ سویڈش میں ہوا تھا اور یہ اسی ذریعے سے ہوا تھا. سو ای میل اسپوفنگ از آلسو ون آف دا کائنڈ آف سائبر کرائمس. پھر فراڈری کی بات آتی ہے. جب بھی کسی ڈاکومنٹ کو فیک ڈاکومنٹ بنائے جاتے ہیں, لیٹس سے فیک کرنسی نوٹس بنائے جاتے ہیں یا فیک ایکڈیمک سرٹیفکیٹس, میڈیکل سرٹیفکیٹس, الیکٹرانک ریکارڈز, بینک ریکارڈ, فائنینشیل انسٹیٹیوشن ریکارڈز, کمپنی کے ریکارڈز, اس طرح کے اور سارے ریونیو اسٹیمپس جب جنریٹ کیے جاتے ہیں یا پرائیویٹ ریکارڈز, تو وہ سارے فراڈری میں آتے ہیں. اینڈ فراڈری از آلسو ون آف دا کائنڈ آف سائبر کرائمس. تو اس میں پھر یہ بھی ہے کہ کامنلی جو کچھ اسٹوڈنٹس اپنی فیک ڈی ایم سیز بناتے ہیں آئی ٹی کے ڈیوائسز کو یوز کر کے, سو دس از آلسو بیسکلی سائبر کرائم. سائبر ڈیفیمیشن میں اگر کوئی اسٹیٹمنٹ جاری ہو جاتی ہے کسی بھی الیکٹرانک مینس کے ذریعے سے, اور اس اسٹیٹمنٹ میں کسی خاص وکٹم کو ریفر کیا جاتا ہے اور اس پہ پھر فالس ڈیفیمیٹری جتنا کچھ ہے وہ لگا دیا جاتا ہے, تو اس سے بیسکلی سائبر ڈیفیمیشن کے فارم میں آتا ہے. اور اس کی ایک ایگزامپل پاکستان میں ہم نے دیکھی تھی جب علی ظفر اور میشا شفیع کا کیس تھا, جس میں میشا شفیع نے ٹویٹ کیا تھا علی ظفر کے اگینسٹ, اور علی ظفر نے پھر رسپانس میں ان پہ سائبر ڈیفیمیشن کا کیس کر دیا تھا, جو وہ بعد میں جیت بھی گئے تھے. تو جب اس طرح کی کسی بھی کمیونیکیشن الیکٹرانک مینس کے ذریعے سے کسی کو ڈیفیم کیا جائے, کسی پر کوئی ڈیفیمیٹری ایکٹ کا الزام لگا دیا جائے, تو دیز آر آلسو بیسکلی سائبر کرائمس. پھر سائبر اسٹاکنگ کی بات آتی ہے کہ کسی کو اسٹاک کرنا ای میلز کے ذریعے سے, یا پھر کوئی اور جو کمیونیکیشن ڈیوائسز ہیں ان کے ذریعے سے کسی کو اسٹاک کرنا, اور اس میں یہ ہو کہ جو وکٹم ہو وہ خود کو ہریس فیل کرے, الارم فیل کرے, ڈسٹریس ہو جائے. سو سائبر اسٹاکنگ از آلسو ون آف دا کامن کاز آف سائبر کرائم. سلامی اٹیک بیسکلی سلائسنگ when we slicing the data thinly like a salami, so this is called سلامی اٹیک. اس میں بیسکلی یہ ہوتا ہے کہ جو کرمنل ہے وہ فائنینشیل گین کے لیے یہ سائبر کرائم کرتا ہے, اور اس میں جو سلامی اٹیکس ہوتے ہیں بیسکلی وہ کرمنل خود اس انسٹیٹیوشن کا امپلائی ہوتا ہے. لیٹس سے کہ اگر کسی بینک کا امپلائی ہے اور اس نے کچھ ایسے سافٹ ویئرز یا کچھ ایسی چیزیں بینک کے سافٹ ویئر میں ڈال دی ہیں کہ جس وجہ سے کسٹمرز کے جو اکاؤنٹس ہیں اس میں نیگلیجبل اماؤنٹ ہر مہینے نکلتی ہے, لیکن وہ اکاؤنٹ اتنی کم ہوتی ہے کہ کسٹمرز ان کو ڈیٹیکٹ نہیں کر پاتے, بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا منتھ اور ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر جو سائبر کرمنل ہوتا ہے وہ جو امپلائی ہے وہ اچھی خاصی اماؤنٹ جنریٹ کر دیتا ہے اپنے اکاؤنٹ میں. سو بیسکلی اسے ہم سلامی اٹیک اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ بہت
بہت مائنیوٹ یا بہت نگلیجبل اماؤنٹ کسٹمرز کے بینک سے نکالتا ہے تاکہ وہ اس ٹرانزیکشن کو نوٹس نہ کر سکیں. دا لاسٹ ون از یوز آف انکرپشن بائی دا ٹیررسٹ. اس کیس میں بیسکلی جو ٹیررسٹ ہیں وہ کمیونیکیشن ڈیوائسز کو یوز کرتے ہیں اپنے میسیجز کو سیفلی پہنچانے کو, تاکہ بیچ میں ان کا میسیج کوئی ریکارڈ نہ کر سکے, یا کوئی جو ایجنسیز وغیرہ ہوتی ہیں وہ ان کے میسیج نہ پڑھ سکے. تو وہ اپنے میسیجز کو ان کوڈ اور ڈی کوڈ کے ذریعے سے سرور اور سینڈر جو ہے وہ سرور تک پہنچاتا ہے. تو وہ صرف ریسیور اینڈ اور سینڈنگ اینڈ کے ہی وہ میسیجز کا جو میننگ ہے وہ پڑھ سکتے ہیں. تو اس میں بھی بیسکلی کیونکہ کمیونیکیشن یا الیکٹرانک ڈیوائسز یوز ہوتی ہیں, سو دس از آلسو ون آف دا ٹائپ آف سائبر کرائم. اس کے علاوہ بھی سائبر کرائمس کے بہت سارے ٹائپس ہیں, اور جس میں لیٹ سے مختلف قسم کی ای میلز کے ذریعے سے جب لنک شیئر کیے جاتے ہیں اور ان ای میلز کو اوپن کرنے سے پھر وائرس کمپیوٹر میں آ جاتا ہے یا فون میں یا کسی بھی الیکٹرانک ڈیوائس میں, اور اس وائرس سے پھر وہ اس کا پورا آئی پی ایڈریس اور وہ ساری انفارمیشن لے لیتے ہیں. سو بیسیکلی دیز آر آل ٹائپس آف دا سائبر کرائمس, جس میں کہ ماڈرن ٹیلی کمیونیکیشن نیٹ ورکس کو یوز کر کے یہ کرائمس کیے جاتے ہیں. So this is all about cyber crime, an overview of the cyber crime and types of the cyber crime. Thank you so much.